अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए ख्वाजा आसिफ और हमारे मास्टर जी। ये भी डमी म्यूजियम से ही आए। मास्टर जी, मास्टर जी ने सिर्फ सीट चेंज की है, वहां से उठ के यहाँ आए। वहां से उठ के तो यहाँ ये आ ही नहीं सकते, ये तो ऑलरेडी डेड बॉडी है। कैसे चल सकते हैं? लोगों को बड़ी बातें करते हैं, इमरान खान के इस्तीफों से इतना डर क्यों लग रहा है? या मेरी एक बात सुने आज आफ्ताब भाई, पहली बात आज मैं बड़े इत्मीनान से बड़े प्यार से पूछ रहा हूँ सर। तो मैं कौन सा आपको उठ के टकरे मार रहा हूँ? आपके तेवर लग रहे थे कि मेरे तेवर ऐसे ही होते हैं हमेशा। देखे मेरी बात को आप पहले सुने। आज मैं कोई अच्छी गपशप लगाने के मूड में था, आपने देखे ना इस मरोड़ी मोमबत्ती के मुंह वाले इमरान खान का सारा आपने मेरा मूड खराब कर दिया। देखें सबसे पहले तो आपको मुझे मुबारक देनी चाहिए थी कि मेरी सोलो एफर्ट्स के बाद आज आप देखें पहले हिलना शुरू हो गए। पहले सुने मेरी बात। मैं हैरान हूं कि मुबारक मांग रहे हैं, कुछ चांद तो नहीं चढ़ा बैठे? जनाब चांद ही चढ़ा, चांद देखे मिसाल को चेंज करें आप, चांद ही चढ़ा बैठे। 94 रुपीज पेट्रोल कभी आप सोच सकते थे? हमने 10 रुपया लीटर कम किया या नहीं किया पेट्रोल? पूरी दुनिया में कम हुई है कीमत उसकी, 25 रुपए हुई है, आपने 9-10 रुपए हुई है। हमें क्रेडिट ना देना। और मैं आपको बताऊं अगर ये धरनों वाला काम और ये वाली गड़बड़ ना होती तो तकरीबन 30 रुपया ये लीटर जो है ये पेट्रोल कम हो जाना था। इमरान खान कहते हैं कि मेरे धरनों से मुतासर होकर, परेशान होकर, डर के इन्होंने कीमतें कम की हैं। इमरान के धरने हैं या बम है कि उससे डर रहे? ये बम भी है जी। बम जब मैं इधर सीनियर बुजुर्ग बात कर रही हैं तो ये इनको देखे ना बीच में क्या बाकायदा तरले जैसा इसका मुंह है। अगर आप गौर से देखें मास्टर जी हमारे बड़े मोहतरम और बड़े मुदब्बिर एक कैरेक्टर हैं, उनके साथ तमीज से बात की। आहिस्ता गल करना, उन्होंने जंप लगन लग पैंदी। ये क्या बात है जी सर, वो जरा कोई जोर से बोले ना तो कप कपाना शुरू हो जाता है। मैं उनकी फेवर कर रहा हूँ और तुम बेचारे फेवर करने। देखें आफ्ताब भाई मेरी बात आप गौर से सुने। सर मैं सुन रहा हूँ यार, मेरी बात सुने पहले, आप मुझे मौका दें। मैं क्या करूँ? हम नहीं करते यार, आपको एंकर किसने लगा दिया यार? बड़ा जुल्म हुआ है। देखे यकीन मैं देखे कितने प्यारे प्यारे सवाल आपसे यूं कर रहा हूँ कि बिल्कुल हर सवाल का जवाब आपकी टिप ऑफ टंग पे होगा। मैं इमरान के बारे में आपको कह रहा था कि अगर ये गलत टाइम पे धरने ना देते, आपके मुल्क में वो कुछ होने वाला था। चाइना का सदर आप देखें, चाइना 34 अरब की इन्वेस्टमेंट करने वाला था आपके मुल्क में। 200 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट जापान कर रहा था। अच्छी खासी कमीशन बन जाए। 200 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट जापान कर रहा था। कहाँ? जर्मनी में। और इत्तेफाक से आप अखबारों को उठा के देख लें, वो सारी चीजें कैंसिल हो गई इमरान के धरनों की वजह से। पूरे मुल्क में एक देखें ना, चले चाइनीज सदर आ रहे हैं, चाइनीज सफारत खाने ने इंडिया दिया है कि अनकरीब वो पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे। जो सांप आपने निकालना है ना, उनकी आमद पर निकाल लीजिएगा। फिलहाल आज की बात करें। हाँ तुम सप कटो न्योला साढ़े को अच्छा सर, मैंने एक रिक्वेस्ट करनी सी। हाँ जी, मेरे ध्यान अचानक पे आया, तुसी लाया है बिल्ला। तुम उर्दू में नहीं बात कर सकते? बिल्ला, ये जो आपने बिल्ला लगाया है, आज क्या नया पाकिस्तान बना है? बिल्ला क्या? इसकी बात कर रहे हैं? तो पता है इसे बिल्ला क्यों कहते हैं? क्यों सर? चलो पे देखा तुमने, अपना टेंशन शुरू हो गया। ये हम आज जुबानो बयान में अगर मौका नहीं, ये तो तय है और ऑडियंस भी यही चाहती है कि एक या दो लफ्ज रोजाना बजाय गलती तो ने की थी, सानू का दी सदा। आज मैं डिस्कस करूंगा तीर और तुक्का। सुभान अल्लाह, बहुत मजे की चीज है, लेकिन अगर टाइम मिला तो। अल्लाह करे टाइम ही ना मिले। और उसमें मैं बताऊंगा बिल्ला क्यों। जहां तक इसका ताल्लुक है, ये मेरा परचम है, पाकिस्तान का झंडा है, मैं जब चाहूं लगाऊं। ऐसा भी लाने चाहिए। यूनुस खान बहुत स्कोर कर रहे ठीक। और ये पहला महीना है, साल का पहला महीना है। हमने इस्लामिक कैलेंडर देखा कभी गौर से? जी सर। तो इसलिए सर ये पूछना चाह रहे हैं कि आपने ये खरीदा है या किसी ने चुके है? यार ये किस तरह की बात है? अंडरस्टूड है, चुका है, वो खरीदते हैं। और दूसरी बात मुझे बताएं, ये जो एक बिला यहाँ पर बुलाया हुआ आपने, इसके साथ बात करनी है या नहीं करनी? मैं उठ के जाऊं यहाँ? चलें जी, आपको बहुत शौक है ना, तो मेरा सवाल ले लीजिए कि ये सरदार जुल्फकार खोसा यकायक आपके खिलाफ बोलने लगे। वो आप बिले की बात कर रहे थे। नहीं छोड़े बिले की, अब खोसे की तरफ आए। आपने सुना वो क्या कह रहे हैं कि गो नवाज गो के नारे तो अब नून लीग में लगने लग गए। जब मैंने सुन रखा था तो इसको रिपीट करना जरूरी था। गो नवाज गो के नारे देखें। ये वैसे मुझे बड़ा अफसोस हुआ है इस वजह से कि सरदार जुल्फकार खोसा की रेटिंग में बहुत हाई करता हूं।
اچھا آپ سردار ذوالفقار کھوسے، میں سمجھا ایوب کھوسے کی بات کرتے ہیں، وہ جو پی ٹی وی سے آیا کرتا تھا، ولن کوئٹہ سینٹر سے، ہے بڑا خطرناک آدمی تھا، دیکھا وہ بہت پیارے اور پرانے اسٹیٹس مین ہیں، انہیں سنبھالنے کی کوشش کیجئے، اگر وہ بھی نکل گئے نا آپ کی پارٹی سے تو پھر پیچھے کیا رہ جائے گا؟ دیکھیں آج میں پارٹی کی ایک اعلیٰ سطح کے اجلاس سے اٹھ کے آ رہا ہوں، اور آپ یقین کریں ہم کو 15-20 بندے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر، ایک بندے نے بھی یہ نعرہ نہیں لگایا گو نواز گو، حالانکہ دل چاہ رہا ہوگا کسی نہ کسی کا۔ دیکھیں میاں صاحب بھی وہاں پر بیٹھے تھے۔ ان کی یہ تو بات ہو سکتا ہے انہوں نے اظہار تفنن کر دی ہو، جو خطرناک بات کھوسا صاحب نے کی ہے وہ یہ ہے کہ میں ایک براڈ بیسڈ مسلم لیگ کی بنیاد رکھنے والا ہوں جو نون سے پاک ہوگی۔ سبحان اللہ۔ حضور یہ بھی سن رکھا ہے آپ نے؟ نون سے پاک تو نون کی جگہ کیا کاف لگا دیں گے وہاں پر؟ کیا لگائیں گے نون کی جگہ؟ مجھے بتائیں، ذرا سوچئے۔ اور میری ایک بات سنیں، یہ جو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا آفتاب بھائی، جو کہتا ہے وہ خود ہوتا ہے۔ اس میں لا حول ولا قوت کی کون سی والی بات ہے؟ اور چھوڑیں یہاں پر جو ہے آپ دیکھیں مبارک۔ اچھا جی، ماسٹر جی اس وقت سے بیٹھے ہیں، بور ہو رہے ہیں، ماسٹر ہیں دوائی لینا ہے۔ ماسٹر جی یہ بتائیں آپ سیاستدانوں سے اس قدر نالاں کیوں رہتے ہیں؟ آفتاب صاحب پاکستان کو بنے 67 سال ہو گئے، ہاں جی، ان کے اثاثے دیکھ لیں اور پاکستان کے اثاثے دیکھ لیں، نہ ہمیں آج تک حقوق ملے، نہ انصاف ملا، نہ پانی، روٹی، شیلٹر، چھت، وعدے کرتے ہیں اپنے اثاثے بڑھا، آپ خود محلوں میں رہتے ہیں، ہمیں جھونپڑیوں میں رہنے کی بھی جگہ۔ سارے تو محلوں میں نہیں رہتے، اور سلیم کرلا بھی ایک سیاستدان ہے۔ بس وہ کرلے ہی باقی رہ گئے، ہم بھی کرلے ہی ہیں، وہ بھی کرلے، کرلے شرلے ادھر ہیں، باقی ان کے حالات آپ کے ساتھ۔ یہ جو بجلی والے ہیں ان سے پوچھیں، جب بجلی نہیں ہو دعا مانگے، بارش آئی سارا کچھ لڑ گیا، دعا مانگے، اب آپ دعا بارش کی دعا مانگتے ہمیں اردو سنو، تجھے ماسٹر جی اردو سنو، سب کچھ لوٹ گیا، ایک کڑی اردو ہے، روڑ گیا پنجابی تھوڑی بہت امیزنگ۔ سر اردو جتنا ہی لوٹ گیا آتا نا، یہ کیوں بیٹھا ہے، یہ کیوں نہیں لوٹ گیا؟ غنیمت، اس کو غنیمت جانا جائے جتنی اردو انہوں نے بولی ہے، میرے خصوصی میری درخواست پہ حکم آپ نے کیا۔ صحیح گل ہے، اتنا لمبا انہوں نے سا نہیں ہے۔ ہاں لیکن دیکھ لیں آپ کو 90 نمبر میں دوں گا، بلکہ 95 نمبر، آپ نے زیادہ اردو ہی بولی۔ 100 ہی دے دو، کیڑا باقی دا بچ گیا؟ 100 نمبر پورا دے دے آفتاب بھائی، 120 تو اس کا بلڈ پریشر ہو گیا۔ 120 ٹھیک ہوتا ہے بلڈ پریشر، 80/120 عام بندے کا ہوتا ہے، یہ تو بالکل چڑیا سی۔ اچھا جی آپ بتائیے۔ انگوروں کا گچھا لینا آپ، انگوروں کا گچھا، بیچ میں سے اس طرح کا پونڈ نکلتا ہے، بڑی پرانی بات ہے۔ دیکھیں آپ میری بات سنیں، آپ میری بات آپ سن نہیں رہے، میں دیکھ رہا ان ہوں کی بات سنیے، میری نہیں، عوام کی بات۔ اس وقت وہ عوام کو ریپرزینٹ کر رہا ہے بیچارہ، اور بدنصیب یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس وجہ سے ان کے خلاف ہوں کہ اتنے سال ہو گئے، ملک کی تقدیر چینج کرنے کا انہوں نے وعدہ کیا تھا، ملک وہیں کا وہیں ہے، لیکن ان کے اثاثے جو ہیں وہ سکائی راکٹنگ نظر آتی ہے۔ ذرا بتائیں تو صحیح اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ وہ ہماری بات نہیں کر رہا، یہ پی ٹی آئی والوں کی بات کر رہا ہے۔ استغفر وہ جب اللہ، سے میں ان کی سب کی سارے ایک ہی گروہ ہے جی، ہمارے خلاف عوام کا دشمن یہ سیاسی گروہ ہے۔ ہر پارٹی میں یہ ارب پتی کھرب پتی سیاستدان موجود ہے۔ میں عمران خان بھی، حالانکہ عمران خان خود اس کا شمار ان لوگوں میں نہیں ہوتا، لیکن عمران خان کے اوپر مجھے ایک ذاتی جو لاتعداد اعتراضات ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ عمران کے لیے اگر کوئی تھوڑی سی ہمدردی دل میں اٹھتی بھی ہے نا، کوئی کروٹ لینے لگتی ہے، تو مجھے ٹرک کی چھت پہ کھڑے چند چہرے ایسے نظر آتے ہیں، ایک دم وہ ہمدردی جو ہے نا واپس چلی جاتی ہے۔ وہاں پر کھرب پتی لوگ بھی کھڑے ہیں، وہاں پر لوٹے بھی کھڑے ہیں، وہاں پر ٹرن کوٹس بھی کھڑے ہیں، ہر طرح کے لوگ ہیں۔ تو آپ کی پارٹی بھی لوٹوں سے بھری پڑی ہے اور نوٹوں سے بھی بھری پڑی ہے۔ نوٹ آپ نے ویسے ہی ڈال دیے ہیں، لوٹے بیچ میں ہیں، ٹھیک ہے، غلط بات نہیں کیا کریں۔ پیپلز پارٹی تو پھر فرشتوں کی پارٹی ہے نا، نہیں وہ تو بڑے پارشال نہیں صاحب، یہ بڑی سیریس بات ہے، اس کو مذاق میں نہ ہم ٹالیں، ذرا تھوڑا سا اس کے اوپر کوئی روشنی ڈالیے کہ یہ سیاستدان کر کیا رہے ہیں آخر۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو ہے نا، یہ آپ کا ملک، آپ شکر کریں اب جمہوریت یہاں پہ شروع ہوئی ہے ہماری قربانیوں کی وجہ سے، پچھلی بار بھی ہم نے ویڈ دی تھی، اب ہم مسلسل لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح سے جمہوریت کو ڈیریل نہ ہونے دیں۔ ہم کچھ کرنے ہی والے ہوتے ہیں کہ اینڈ ٹائم پہ دھرنا ہو جاتا ہے۔ دیکھیں میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کرنے والا تھا، بالکل اعلان کرنے والے تھے، ہم دھرنا دے دیا عمران خان نے۔ کیا اعلان کرنے والے تھے؟ اچھا ماسٹر جی کی بات سے ایک اور خطرناک بات یاد آ رہی ہے، یہ جو ویٹ سکینڈل سامنے آ رہا ہے، نظر سے گزرا ہے جی، یہ جو افغانستان خواتین و حضرات ہر سال پاکستان سے 5 لاکھ ٹن آٹا اوسطن لیا کرتا تھا، ہمارا پکا مستقل گاہک اور کلائنٹ۔ انڈیا نے کچھ
عرصے سے ڈونیشن کے نام پر ہم سے راہداری کی اجازت لی اور مفت ڈمپ کی تھوڑی سی گندم, اور پھر یک اسے خیال آیا کہ پاکستان سے تو تم اتنا مہنگا آٹا لیتے ہو, ہم تمہیں اس سے کئی گنا سستا دے دیتے ہیں. چنانچہ حال ہی میں ایک تازہ ترین ڈیل 10 لاکھ ٹن ویٹ کی ہوئی ہے. پاکستان کا گاہک توڑ کر انڈیا نے اپنا گاہک بنا لیا افغانستان کو, اور راہداری مانگ رہے ہیں ہم سے, جبکہ ویٹ اس لسٹ میں شامل نہیں ہے جو فری مارکیٹ ایکسس کی اس زمرے میں آتی ہے. اور اب نام آ رہا ہے بہت سے اہم شخصیات کا کہ جنہوں نے انڈر دا ٹیبل کچھ لے کر, اللہ کرے یہ غلط خبر ہو, خدا کرے یہ, میں تو دروغ بر گردن راوی کہتا ہوں ہمیشہ, لیکن حکمرانوں کے لیے یہ لمحہ فکریہ, ایک اور لمحہ فکریہ کہ ان چیزوں پہ غور کریں. ابھی تو پچھلے سکینڈلز جو ہیں ان کے نشان اور ان کے مسائل اور ان کے سر کیا کہتے ہیں, بات کرتے ہوئے میری طرف کیوں دیکھ رہے ہیں آپ؟ کچھ منسٹرز کے نام آ رہے ہیں سر اس میں. آ رہے ہوں گے نا, آپ چھوڑے نا ہم کو اور بات. اچھا آپ مجھے ایک بات ہیں, آپ سکوٹر کی بات نکال لیتے ہیں ویسے اگر اب آپ نے یہ کہا تو میں پھر بتاؤں کس کس منسٹر کا نام ہے میری بات. اچھا جی, اس میں 3 منسٹرز ماسٹر جی بیجو پیچھے اگے لا دیں, اور ایک ایم ایل اے ہے جو بہت اہم ہے. دیکھا 10 روپے پیٹرول سستا کیا, انہوں نے خود ہی ساڑ لینا سر. اور سنائیں کیا حال چال ہے آپ کا؟ میرا حال ٹھیک ہے. آپ کو بالی ووڈ سے آفر نہیں ہوتی؟ اتنے سمارٹ, اتنے ہینڈسم آدمی ہیں, مجھے باقاعدہ لگ رہا ہے امریش پوری سے بات کر رہا ہوں اس وقت. پھر وہی بات ہے. اچھا امریش پوری ہو نا, بڑا زبردست آدمی تھا امریش پوری. اچھا یہ سکینڈل بھی بڑا زبردست ہے. اس میں سنا ہے کہ آفتاب بھائی میرا بھائی نہیں, 50 اس میں ڈالرز کا سارا معاملہ ہے. 35 ارب روپے سے پاکستانی خزانہ محروم ہوگا اگر یہ ترسیل ہوگی. 35 ارب روپے, لیکن 5 ارب روپے چند منسٹرز کی یا چند اہم شخصیات کی جیب میں جانے کی باتیں ہو رہی ہیں, یہ مبینہ. ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا نا میری خواہش اللہ کرے یہ غلط ہو. آمین. یہ غلط ہی ہوگا, یہ آپ دیکھنا غلط ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا. صاحب بہرحال آپ اس پہ غور ضرور کریں اور میاں صاحب کو بھی سمجھائیں کہ وہ بھی ایسی چیزوں کو پرائرٹی دیں. دیکھیں میرے قائد جناب میاں محمد نواز شریف اور میاں محمد شہباز شریف اور میاں محمد حمزہ شریف اور میاں محمد سلمان شریف, یہ میں نے نئے پائے ہیں بیچ میں, اور یہ جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے لیڈرز ہیں. دیکھیں یہ اس طرح نہیں ہوتا یہ کام. ہم نے پچھلی بار حکومت کی, دیکھیں 5 سال حکومت کی ہے, پرفارم کیا ہے ہم نے, اور اس کے بعد لوگوں نے دوبارہ موقع دیا, دیکھیں پھر خدمت کر رہے ہیں. اتنی اچھی پرفارمنس تو کوئی موت کے کھو میں خسرا نہیں دے سکتا. وہ بھی ڈریگ ہو جاتی ہے پرفارمنس, لوگ تنگ ہو جاتے ہیں. دیکھیں آج لوگ چاہتے ہیں تبدیلی. اچھا 18 مہینے آپ کرتے کیا رہے؟ آپ نے پرفارمنس دینے کی زحمت ہی گوارا نہیں کی. کیا سوچا آپ نے کہ عوام میں بڑا صبر ہے, بڑے سکون سے؟ یہ پرانے عوام نہیں, اب چینج ہو چکے ہیں. دیکھیں پینوشے نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی تھی. استغفر اللہ, پینوشے نے آپ کو کیا کہا؟ دیکھیں بچوں کو سیکھنے دیں آفتاب بھائی, آپ کی شرارتیں ہوتی رہیں گی. پینوشے نے بچوں ایک بڑی خوبصورت بات کہی تھی. کیا؟ وہ قومیں جو جمہوریت کی صحیح طریقے سے اس سے سبق حاصل نہیں کرتی, ان کو اس حصے پہ خارج پڑ جاتی ہے. اب امپورٹنٹ بات یہ ہے, جب ادھر خارج پڑ جائے, وہ پینوشے کہتا ہے خارج کرنی نہیں چاہیے, اس سے بڑھ جاتی ہے وہ. ابھی پچھلے دنوں آپ نے یہی بات کچھ اور الفاظ میں جب آپ بات کر رہے تھے تو انہیں اندازہ ہو کہ یہ بات تو میں کر چکا ہوں, تو ایک دم چینج کر دیا. وہ دیکھیں آگے آپ دیکھیں آفتاب بھی ہاتھ چینج کیے ہیں, دو ہاتھ. سمجھے آپ میری بات کو؟ پینوشے نے بڑی خوبصورت بات کی. تو یہ زندگی کی خوبصورتی ہے. دیکھیں بچوں کو سیکھنے کے آپ ان کو پورا موقع دیں. میں یہ آپ کو کہہ رہا تھا, میں نے میاں صاحب سے یہ کہا کہ دیکھیں پیٹرول آپ مزید سستا کر دیں. میری سجیسشن یہ تھی میاں صاحب کو, 103 روپیہ پیٹرول آپ 100 روپیہ سستا کر دیں. 3 روپے کر دیں. پیٹرول جب 3 روپے ملے گا لوگوں کو تو لوگ خوش ہوں گے. آپ کے خلاف تو کوئی آئے گا ہی نہیں, کوئی گو نواز گو نہیں کہے گا. ماسٹر جی میاں صاحب نے میری بات سنی اور مجھے کہا گیٹ آؤٹ. اچھا اب آپ چاہتے ہیں آفتاب صاحب بھی کہیں؟ آفتاب صاحب ان کے لیے لمحہ فکریہ یہ نہیں ہے کہ پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. ان کا یہ ہے کہ جو لوگ ایکسپوز ہو رہے ہیں نا جی, ان جن کا نام آ رہا ہے ان کی کمیشن ماری جائے گی. یہ لمحہ فکر. وہ 5 ارب روپیہ یہ ویٹ کی بات کر رہے ہیں. جی ویٹ کی بات ایک بار ہو گئی ہے نا. اب یہ دیکھیں دوسری بات گندم کی بات, یہ بڑی اہم ہے. ہمارا پکا گاہک ٹوٹ رہا ہے, حد ہوگی. اور آپ دیکھ لیجئے گا آٹا یہاں پر بھرمار ہو جائے گی,
उसको कोई पूछेगा नहीं। कुछ लोगों ने तो इंपोर्ट कर रखा है। तो फिर रहन दो सारे थी ठीक है नहीं आड़ू करनेट दी मौजा लकड़ गई वो तो कहना जावे उसका बज़ाहिर ये फायदा जरूर होगा कि आटा इतना सस्ता हो जाएगा कि आम आदमी की एक्सेस में, लेकिन जो बदनसीब, जो दहकान किसान उसको पैदा कर रहा है वो बैंकरप्ट हो जाएगा। हम इसे कंटिन्यू करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें लेनी है एक ब्रेक। ख्वातीन हज़रात, विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक। ख्वातीन हज़रात, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मास्टर जी से पाकिस्तान की सियासत और सियासतदानों से मुताल्लिक। मास्टर जी, अगर जमहूरियत आपको पसंद नहीं है या जमहूरियत डिलीवर नहीं कर रही तो क्या मुतबादल है आपके ज़हन में? आफ्ताब साहब, बुनियादी बात तो ये है कि लोगों को, अवाम को उनके हकूक मिले। चाहे यहाँ पे हम इस्लामी निज़ाम की बात करें, सोशलिज्म की करें, जमहूरियत की, ये तो बेस्ट जमहूरियत में ही मिल सकते हैं। जमहूरियत से बेहतर निज़ाम इन चीजों के लिए और कोई तो फिर मुतबादल निज़ाम जो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ ना, वो है असली जमहूरियत। असली जमहूरियत, ये वाली जमहूरियत नहीं चाहिए ना। ये कौन सी, ये चाइना की जमहूरियत है? नहीं, ये 2 नंबर जमहूरियत है, मुझे बताएं। है 2 नंबर नहीं, ये पैरोडी है। इस वक्त जो जमहूरियत हो रही है बखुदा ये जमहूरियत की पैरोडी है, तहरीफ है उसकी। मतलब क्या पैरोडी वाली कौन सी इसमें बात है? साबित करें आप इसे। कम से कम 2 मिसालें दें, तमाम सवालात के नंबर मुसावी हैं। एग्जाम्पल दें ना, साबित करें एक बार। एग्जाम्पल ये कि जो अमीर है अमीर तर होते जा रहे हैं, जो गरीब है गरीब तर होते जा रहे हैं, इनर्शिया का शिकार है, मुल्क आगे नहीं जा रहा। एक विशेष सर्कल है, पिछले 68 साल से हम वहीं के वहीं खड़े। मेरी जान, तो ये सारी ठहर जाओ ना मिनिस्टर साहब। आफ्ताब साहब, वारियां लगी हुई नहीं दी जी हाँ, अद्धे एक बारी आ जाने, अद्धे एक बारी अब देखें वो उर्दू किधर गया? जरदारी साहब और ऊपर से आपने इसको मुदब्बर भी आप कह रहे हैं। ये देखें ना आप, ये उर्दू याद रखिए, जो फोक विजडम है ना, इसकी कदर करना सीखें। मैं बड़ा कीमती विजडम, इसीलिए तो मैं कहता हूँ जुल्फकार खोसा को संभाल के रखें। वो भी फोक विजडम का आइकॉन है। वो आपकी तरह एक बहुत बड़ा अरिस्टोटल नहीं होगा, लेकिन फोक विजडम उन जैसे लोगों से सीखें। लेकिन ये चालाकी को विजडम समझते हैं। मास्टर जी इन्ना ना बोलो, ਤੁਹਾਡੇ जो खून घट है। मास्टर जी, आपके फेफड़े नहीं इस चीज के मुतहम्मल हो सकते इतना लाउड बोलने मास्टर जी, अब तब्दीली तो आ रही है, कोई आप गुल्लू भट्ट को सजा होगी और क्या चाहते हैं आप? यही देख लें सर आप कि कठपुतलियों को सजा मिल जाती है। गुल्लू भट्ट बनाए इसलिए जाते हैं कि ये पीछे पुतलियां हिलाने वाले डोरियां बच जाएं। इनको भी पकड़ेगा तो बात है। इस पे गौर किया आपने? पर्चा इन पे हुआ है और सजा उसको। गुल्लू भट्ट बेचारा खाम खा सिर्फ मूंछों को ताव देना और 2-4 गाड़ियां तोड़ना, वो उसका तो काम यही था। एक छोटा सा, एक मामूली सा आदमी आप लोगों के मुकाबले में, और उसे सजा होगी। कैसी सजा हमने दी है उसे, देखा है आपने? यानी वफादारी की सजा इसे आपने नहीं दी, उसको अदालत ने सजा दी। इसे कहते हैं रूल ऑफ लॉ। एक रूल होना चाहिए, वो रूल मारते हैं ना जी जी, वो रूल ऑफ लॉ जिस दिन हुआ ना इस मुल्क में, उस दिन को फर्क पड़ेगा। आफ्ताब भाई, आप इतने तशद्दुद पसंद क्यों हैं? मुझे ये बात बताएं। क्या वजह है, मतलब क्यों, आपके साथ प्रॉब्लम क्या है? इसलिए इसका जवाब सुनने, बाकी स्क्रिप्टेड नहीं है कि जब मैं आपको और मास्टर जी को एक साथ बैठा देखता हूं ना, और फिर मैं देखता हूं एक ही रंग का पासपोर्ट है इनके पास, एक ही मुल्क के शहरी हैं दोनों, एक बेचारा कहां था और कहां पहुंच गया, और एक कहां था कहां पहुंच गया, तो फिर मेरा दिल तशद्दुद की तरफ माइल होता है। मैं कहां था, मतलब मुझे बताएं, मैं पहले कहां था, मैं किधर था? एक बैंक में मुलाजिम थे, और कहां? तो बैंक में मुलाजिम बहुत बड़ी पोस्ट होती है, कमाल करते हैं आप, ये छोटी बात है। तो वही रहना था। तमाम गिनवाए ना जो करते थे। अब साहब भाई, आप मुझे इजी ले रहे हैं। नहीं सर, मैं आप तो खैर आपका शुमार तो उन सेंसिबल, बड़े बड़े हवलदार मुझे देख के सलूट मारते हैं। नहीं, मैं सीरियसली कह रहा हूँ, सेंसिबल वज़रा में होता है, अच्छे सियानी बात करते हैं। अनफॉर्चुनेटली आपका महकमा डिलीवर नहीं कर सका, और वही बुनियादी एक की नोट था जिसकी वजह से, उस कलीदी रीजन की वजह से आपकी हुकूमत के खिलाफ ये जो कुछ होना शुरू हुआ। अगर आप सिर्फ एनर्जी बहरान पर ही काबू पा लेते ना, तो शायद ये सब कुछ ना होता। आपका शुमार तो सेंसिबल लोगों में होता है। आपकी पार्टी भरी पड़ी है बेकार, बेतुके और करप्ट लोगों से, और जो इस वक्त भी हुकूमत में नजर आ रहे हैं। सच है। और बाय द वे, नाम कहने को क्या है, मतलब कहने को तो हर कोई इल्जाम लगा सकता है। आप जरा और कुछ नहीं तो ये 2-4 मोटे मोटे जो स्कैंडल्स हैं, इनके बारे में गौर कीजिए, जो अब यानी ये पोस्ट धरना सिनारियो है। कहा यह जा रहा था कि धरने के बाद आंखें खुलेंगी, लोग बड़े सेंसिबल हो जाएंगे। मैंने देखा है कि जो टॉप पे इनकी लीडरशिप है वो वाकई परेशान भी है और वो कुछ करना भी चाहती है, लेकिन ये जो पीछे वज़रा की फौज जफर मौज है, उनमें से आधे जो वजीर हैं
وہ انہیں پرواہ کوئی نہیں. اور جو وزیر نہیں ہوئے وہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں, ہم نے تو اپنے زور پہ جیتے ہیں, نیکسٹ ٹائم دوسری پارٹی سے ٹکٹ لے کے جیت کے آ جائیں گے. آف کورس باتیں کرتے رہیں گے, کسی کی طبیعت کا بھی پوچھ لیتے ہیں. کس کی طبیعت؟ آئی مین ٹو سے دیٹ آئی ایم ill. شو میں نہیں آنا تھا نا, چھٹی کر لینی تھی. نہیں باجی ہاسپٹل میں آج کل. میں اس کی بات کروں, یہ باجی کدھر سے ہو گیا؟ تمیز کرو. یہ میری باجی میرا ہے جی. کیا آ گیا ہے اب آپ تو پچھاڑنے پہ کوئی بیمار ہو جو تو چھاڑ دیتا ہوتا ہے. کیا آ گیا, ہم بھی کبھی آف کورس. یہ لائیو شو ہے, اس میں میں افورڈ ہی نہیں کر سکتا تمہیں میرا ایکسپٹ. آپ تو کبھی بھی نہیں افورڈ کر سکتے. اور ہاسپٹل بنا رہی. ہاں جی وہ دیکھیں, اور مجھے بھی ڈر ہے لائیو شو میں میرا نہیں ہونی چاہیے, کہیں میں پھنس ہی نہ جاؤں اس مطلب ڈورے نہ ڈالیں میرے. اس سے زیادہ فضول بات کو اور ہو سکتی ہے. بندہ یقین کرے اتنی طبیعت خراب ہے لیکن پھر بھی آپ لوگوں کے ساتھ joined with us and yes of course you know this is my heart broken. اچھا جی شکر ہے, اچھا تم نے مجھے جو ہے نا کیوں دے دیا کہ زبان و بیان بیچ میں رہ جانا تھا. کیا آ گیا ادھر بندہ بہت بیمار ہو جاتا ہے. آج ہم نے ڈسکس کرنا تھا لفظ تیر یا تکا. پتا کیا ہے کہ چلے جی مار دیں تیر, نہیں تو پھر تکا ہی صحیح. جیسے باجی کا تکا ہی لگا ہے. بلکہ آج کل تو لگ ہی نہیں رہا. کیا آ گیا, تم تو چپ کرو تیر کے منہ والے. ایک چیز ہوتی ہے جو تیر کے اوپر لگتی ہے, پھل ایک ہوتا ہے, پھلدار چیز ہوتی ہے, پھل کھانے والا پھل نہیں, فروٹ. وہ فروٹ نہیں, جیسے چھری کا پھل ہوتا ہے. بہت ظالم آدمی چھری اینجل ہے نا جی میں پاکے پڑی ہے. چھری یا چھوٹی سی برچھی ہوتی ہے, اس کی شکل کا ایک ہتھیار ہوتا ہے جو تیر کے اوپر فکس کرتے ہیں. صحیح ہے. اس کو کہتے ہیں تکا. تو عام طور پر جب تیر ختم ہو جاتے ہیں, تکا چونکہ بہت سارے اٹھائے جا سکتے ہیں, تو پھر تکے پھینکے جاتے ہیں. اور چلے ہماری طرف ایک آدھا تکا ہی پھینک دے بعض اوقات, لیکن وہ بڑا نوکدار ہوتا ہے, وہ لگ بھی جاتا ہے, اور اگر آنکھ میں لگی ہے جسم کے کسی پھر ادھر ہی سٹو. اگر اچھے طریقے سے پھینکا جائے تو وہ زخمی کرتا ہے, لیکن اس کے امکانات بہت کم ہوتے ہیں. تو اس لیے کہتے ہیں کہ مار دو, لگ گیا تو تیر, نہیں تو پھر تکا. صدقے جاوا کی تیر کھولے ہے اور فٹ کیتا ہے. اور ایک اور لفظ تھا جو ہم پہلے ڈسکس بس کرنے کیا آ گیا. بلا. دیکھو نا صوفیہ نے یاد دلا. صوفیہ کیا ہے, اچھا بھلا سے بلے کو لنگ گئے. ویلکم بیک, کیسی ہیں آپ؟ آف کورس. بلا میں پہلے بتا چکا ہوں, کچھ عرصہ پہلے ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا اس کی ایٹیمالوجی, کہ انگریز دور میں یہاں پر جو مقامی رنگ روٹ ہوتے تھے, حوالدار ہوتے تھے, جو یہاں کے مقامی سپاہ تھی, ان کو جو بیجز دیے جاتے تھے ان کے دونوں طرف مونچھیں نکلی ہوتی تھی, وہ رنگین سی جو ہے ریبنز ان کے ساتھ ہوتے تھے. اس کا مطلب گلو بٹ اس وقت سے ہے. تو اس کی شکل اگر دور سے دیکھیں تو وہ بلی کی طرح کی وہ لک ہوتی تھی, تو اسے پھر بلا کہا جاتا تھا. یعنی یار مونچھوں والا بندہ بلا لگتا ہے. آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو نہیں دیکھیں, میں آفتاب صاحب انہیں سوائے یہ جو گلاں کرن دے وقت ہی ضائع میرے دماغ میں آپ آ رہے ہیں. السلام علیکم, خبرناک میں خوش آمدید, میں ہوں آپ کا ہوسٹ بلا. لیتے ایک بریک, سٹے ود اس. میاؤ. قاضی نظرات, ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا میاؤ. اچھا جی, وہ جو فہرست ہے نا گندم سکینڈل کی, میری بات تو وہ جو 5-6 وزراء اور ایک بڑا ہی اہم MNA. نہیں اب تو میں دیکھیں یہ کریں, لے بریک, لیتے ہیں ایک بریک. ابھی آپ مجھے اتنے اچھے لگتے ہیں, یقین کریں میرا دل کرتا ہے آپ کو فائر ماروں, ہوائی فائر اوپر کی طرف. اچھا میرا تو ہوں دھیان پہ آیا ہو, میں کہا پتہ نہیں پیچھے کچھ آفر سوٹ گیا. آپ سنائیں میرا جی, کیا بات آپ کی سنائیں طبیعت بس پتہ نہیں نظر لگ گئی, سمجھ نہیں آ رہی کیا ہوا کیا ہے. بس جیسے زمین ملی ہے طبیعت جو ہے وہ ناساز ہو گئی ہے. باجی ہاسپٹل بنا رہی تھی, آپ داخل ہو گئی. تو ہاں عوام کے لیے ہی ہے نا. تو اور آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر, آپ ٹھیک ہے. اللہ کا شکر ہے. تو بال تو ٹھیک کرے اپنے. اچھا ویسے آفتاب بھائی, میں نے دیکھا نا کہ ہم پر اتنی زیادہ تنقید ہوتی ہے, ماسٹر جی آپ بھی یہاں پر بیٹھے ہیں, تو تنقید کرنی تو بہت آسان ہے, ساتھ کچھ سلوشن بھی بتائیں نا کہ کیا سلوشن اس سچویشن میں کیا حل نکالا جائے جو ہر چیز میں آپ تنقید کرتے ہیں حکومت پر. ہمارے پاس ٹائم تھوڑا ہے, اس کے اوپر زیادہ ڈیٹیلڈ بات جو ہے ہم اگلے شو میں کر لیں گے. میں میل باکس سے کچھ چند چیزیں آج ڈسکس کرنا چاہتا تھا, بہت ضروری نوعیت کی.
ایک تو یہ تھی کہ بڑی تازہ، اور میں نے مناسب سمجھا کہ اس کا جواب آج ہی دینا چاہیے، انتہائی اختصار سے میں کوشش کروں گا۔ آفتاب صاحب، کل کے خبرناک میں ٹرکش ماڈل کی تعریف سن کر افسوس ہوا، میں آپ کی اس غیر جمہوری سوچ سے اتفاق نہیں کرتا۔ بھئی یہ آپ کا حق ہے کہ آپ میری اس سوچ سے اتفاق نہ کریں، لیکن اس کو غیر جمہوری کہنا، اس کا حق میں آپ کو نہیں دیتا، کیونکہ آپ وہ بیک گراؤنڈ، اس تناظر کو اگنور کر رہے ہیں جس میں یہ بات ہوئی تھی۔ ٹرکش ماڈل کی بات میں نے، خاکسار نے جب بھی کی ہے، اس صورت میں مشروط کی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ، اگر آپ کو یاد ہو میں نے کہا، اگر خدا نہ خواستہ نواز شریف پھر ڈیلیور نہ کر سکے، جی بالکل یہی کہا تھا جی، نا؟ یہی یاد ہے کہ اگر اب بھی ڈیلیور نہ ہو سکا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پچھلے 5 سال زرداری صاحب کیسے اہتمام سے انہوں نے پورے 5 سال مکمل کیے، اور اسی پر ہم اتراتے نہیں تھکتے کہ جناب جمہوری حکومت نے 5 سال پورے کر لیے۔ وقت میٹر نہیں کرتا، جیسے کوالٹی آف وقت میٹر کرتا۔ کہتے ہیں نا فیملی کے ساتھ ٹائم مت سپینڈ کرو، محض ٹائم سپینڈ کرو گے نا تو ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ کے تنگ آ جاتے ہیں۔ کوالٹی ٹائم سپینڈ کریں، بہت تھوڑا سا ٹائم سپینڈ کیا ہو، خوبصورت ٹائم سپینڈ کیا ہو، وہ 1 سال سے زیادہ بہتر ہے۔ اچھی حکومت ہوتی، اچھی حکمرانی ہوتی، معیشت ترقی کرتی، غریب آدمی کی حالت بہتر ہوتی، تو زرداری صاحب کا نام میں سمجھتا ہوں سنہری حروف سے لکھا جاتا، پیپلز پارٹی کا وہ انجام نہ ہوتا جو یہاں ہوا ہے۔ اور ایسی جگہ جو پیپلز پارٹی کا گڑھ تھا، اب بڑی محنت کرنی پڑ رہی ہے۔ منظور بھٹو صاحب دن رات کوشاں ہیں، قاہرہ صاحب میرے موسٹ فیوریٹ ہیں پیپلز پارٹی پنجاب میں، وہ بھی بیچارے لگے ہوئے ہیں، لیکن یہ خرابی اسی وجہ سے ہوئی کہ ڈیلیور نہیں کر پائے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ دونوں بڑی پارٹیاں، ابھی 1.5 سال ہوا تھا زرداری صاحب آئے تو ان کی ٹانگیں کھینچنی شروع کر دی گئیں، کچھ کبھی میمو گیٹ سکینڈل آ گیا، کبھی کیری لوگر پہ مسائل ہو گیا۔ آپ ذرا تھوڑا سا تاریخ میں جائیں، ہماری ٹریجڈی ہے کہ ہم تاریخ کو تو یکسر فراموش کر دیتے ہیں۔ کرونالوجی دیکھیں کہ جو ہی وہ آئے کیا ہوا، یہ بیچارے آئے تو کیا ہونا شروع ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ انکیپیسیٹیٹڈ ہیں ہمارے سیاستدان، سیاسی جماعتیں، ہمارے عوام، ہمارا سسٹم، ہماری ڈیموکریسی ساری کی ساری اوور ہالنگ مانگتی ہے۔ تو اوور ہالنگ کے لیے اگر اور کچھ نہیں سوج رہا تو پھر ٹرکش ماڈل کو ضرور اپلائی کیجئے۔ ٹرکش ماڈل کو پہلے پڑھیے۔ میں نے کل کنان ایورن کا تذکرہ کیا تھا، ترگت اوزال کا کیا تھا۔ 1980 میں انقلاب لے کر آیا وہ، 1983 میں اس نے کاؤنسل بنائی ایک بہت بڑی ٹیکنوکریٹس کی، اور نیا آئین دیا جو آج بھی چل رہا ہے۔ آج کا ترکی اگر ہے اس پوزیشن پر جہاں پہنچا ہے تو اس کے پیچھے کنان ایورن اور ترگت اوزال کی بڑی کوششیں۔ ہماری ٹریجڈی ہے کہ کوشش کی ہے، میں کل تفصیل بتا چکا ہوں کہ ضیاء الحق کیوں کامیاب نہیں ہوئے۔ وہ سنسیئر تھے لیکن کامیاب نہیں ہوئے، مشرف سنسیئر تھے، کامیاب نہیں ہوئے، تیسرا چوتھا خدا نہ خواستہ پھر کوئی آیا تو وہ اس امکان یہی ہے کہ وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ کیوں؟ ہم کلونیل کنٹری ہیں، ہمارا آج بھی وہ لوگ یہاں سے چلے گئے ہیں لیکن اپنے پنجے یہاں پہ گاڑ گئے ہیں، اپنے دانت فینگز یہاں پہ چھوڑ گئے ہیں۔ ہماری تنابیں آج بھی کسی نہ کسی اہم عمارت یا کسی نہ کسی اہم ادارے سے 7th فلور آف دا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے بندھی ہوئی ہیں۔ وہ وہاں سے ہمیں تنکا مارتے ہیں، ہم اچھے خاصے رستے پہ چلتے چلتے اپنی ڈگر چینج کر لیتے ہیں۔ کنان ایورن نے کہا تھا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں وہی کروں گا جو میرے ملک کے لیے ٹھیک ہوگا، اور اس نے وہ احتساب کیا، اس نے وہ سارا ریفارمز کی۔ یہ تب ممکن ہے اگر یہ سارا آئیڈیل لوگ مل جائیں، اور یہ ممکن ہے اگر آپ نیک نیتی سے اگر کوشش کریں گے۔ تو میں نے اس تناظر میں کہا تھا بھائی صاحب، میں نے یہ ہرگز نہیں کہا تھا کہ نواز شریف صاحب گھر تشریف لے جائیں، زرداری صاحب بھی چلے جائیں اور سارے مل کر بیٹھ کے ایک ٹرکش ماڈل کے اوپر، نو۔ وہ اس صورت میں اگر پھر ناکام ہو جائے، آپ یہ بات بھی، میاں صاحب تو عام طور پہ شو نہیں دیکھتے، اس وقت سو جاتے ہیں وہ، بلکہ اس وقت تو اٹھنے والے ہوتے ہیں وہ اس سے پہلے بھی سوئے ہوتے ہیں، تو انہیں بتائیے گا، انہیں ضرور بتائیے گا۔ دوسری گزارش یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو تصحیح مانگتی ہیں کہ چند چیزیں خلاف واقعہ شو میں ہو جاتی ہیں بعض اوقات۔ کوئی مہمان آئے، مثلا اوریا مقبول جان چند روز پہلے آئے، بڑے معتبر دوست ہیں ہمارے، بہت عمدہ لکھاری، دانشور، ادیب دانشور۔ انہوں نے چند دن پہلے کچھ تذکرہ کیا تھا کہ بھی ایک بھی مسلمان انڈین انٹیلیجنس میں نہیں ہے ٹاپ پہ، جبکہ ایک
ایک ایجنسی وہاں کی, اس کا سربراہ مسلمان ہے. تو ہوتا ہے اس طرح کی ایک آدھ چیز اگر مس ہو جائے تو اگر ریشو دیکھیں تو اس حساب سے ایک ناکافی ہے, تو بڑی حد تک اوریا کی بات درست ہے. دوسری بات, صابر شاہ صاحب ہمارے کولیگ, بڑے پیارے دوست ہیں, نیوز لاہور کے ایڈیٹرز میں سے ایک ہیں, اور ان کی تحقیق بڑی عمدہ ہوتی ہے. بعض اوقات سلپ آف ٹنگ ہو جاتا ہے. مثلا انہوں نے پچھلے دنوں گڑبڑ کر دیا, اور بعض اتفاقات ایسے عجیب و غریب ہوتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہوتا. 2 جنرل اکبر 2 تھے, وہ ایک جنرل اکبر کو دوسرے کے ساتھ کنفیوز کر گیا. تیسری مجھ سے ایک غلطی ہوئی تھی کہ ارشاد شیخ اوکاڑا سے جو ہاکٹ ہیں وہ اولمپئن نہیں تھے, وہ جونیئر ورلڈ کپ پیرس میں کھیلے تھے, اور اس کی تصحیح آج منظور جونیئر ہمارے فاتح کپتان نے کی ہے. خواتین و حضرات, ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جی, خبر ہے کہ روس میں ایک انوکھی ریس منعقد ہوئی جس میں سینکڑوں افراد نے فرضی بلاؤں اور جن بھوتوں سے بچنے کے لیے 5 کلومیٹر فاصلہ طے کیا. سر ویسے ہے کی تماشا؟ یہ جو سکیری موویز دیکھتے ہیں نا عام طور پہ, جی جی, یہ ہارر موویز دیکھ کر جو بڑے خوفزدہ ہو چکے ہوتے ہیں لوگ, خاص طور پہ خواتین اور بچے, ہاں جی ہاں جی, وہ اس طرح کی توہم پرستی کا ارتکاب کرتے ہیں. وہ ڈرے ہوئے ہوتے ہیں, چلتے پھرتے انہیں ہمزاد نظر آ رہا ہوتا ہے ساتھ کوئی. تو پھر ان لوگوں نے ایک ریس کا اہتمام کیا جسے وہ سمجھتے ہیں کہ ہم امپریشن دے رہے ہیں بھوتوں کو, جنوں کو اس علاقے کے, کہ ہم سب متحد ہیں. سر ریس والے کٹھے ہو کے پھر کر دے کی نے؟ یہ ایک جگہ پہ جا کے فرضی بلاؤں کو محسوس کرتے ہیں, یعنی آپ سمجھیں کہ آپ کے پیچھے کو بلا لگی ہوئی ہے, جیسے ہم سمجھ رہے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں, یہ اس فرضی بلا کے ڈر سے بھاگتے ہیں اور اس کے لیے کھانا وانا پکا کے لے کے جاتے ہیں تاکہ تم ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرو. ایک ویران سنسان جگہ پہ اکٹھا کر کے کھانا وہاں چھوڑ آتے ہیں. وہ پھر سارا کھانا آڑو کھا جاتا ہے, اور سارے بعد بلائے جی صرف کھانے دے ٹائم آندی ہے, اور نقصان نہیں پہنچاتی, کہیں پکایا کی دیکھو میں تو نقصان نہیں پہنچانا, پنڈیاں گوشت پکیا تو میرے حوالے کر دو. گل سنو, میٹھے کی ہے سارے چڑیلا چمڑ بھی جاندیاں نے یار, مشہور ہے کہ چمٹ جاتی ہیں, پیچھے پڑ جاتی ہیں, جان نہیں چھوڑتی. اے ماسٹر صاحب کے سامنے ایک باری چڑیل آ گئی سی. اچھا, ماسٹر صاحب پھر انہوں چمڑ گئے, یہ چڑیل تھانے چلی گئی. اللہ نہ بلائے تو ایک مرتبہ میری پھوپھی کو بھی جن چمڑ گیا تھا. نہیں وہ تو بنتا سی. یار میں سچ میں کہہ رہا ہوں, اس کا ہاتھ پاؤں الٹا ہو جاتا تھا. سر جنہوں ماسٹر صاحب چمڑے سڑنا وہ ہاتھ پیر بھی ونگے ہو گئے. وہ 9 نمبر اشارے تے مانگ دی ہے جی کر کے, اور انہیں اگے نا کتبہ جل ہوا ہے, میں کبھی چڑیل تھی. سر سیانے کہتے جن بھوت مل جائے تو تسی قمیض لا دیو, وہ دوڑ جائے گا پیچھے نو. ہاں ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کس قدر ہیبت ناک لگتے ہیں. نجمی صاحب کے سامنے ایک بار چڑیل آ گئی. اچھا, جلدی نہ قمیض لاتی, وہ قمیض پڑ کے توڑ لگ پہ. لوگوں نے کپڑے میلے ہونا وہ صابن لبتے ہیں, وہ چڑیل لب رہا ہوں. ماسٹر دے سامنے بھی چڑیل آئی, انہیں قمیض لاتی, وہ قمیض لے کے دوڑ گئی. ماسٹر کہتا قمیض دی تو خیر بچ کھانگ دا نقصہ ہی میرا. نقصہ وہ چڑیل گئی تو 5 منٹ بعد جن آ گیا. انہوں آیا تو سکی مفت باری لائی آئی, جب تین کپڑے چاہیے تو میرے گھر آ جا. ویسے سر لوگ بڑے بڑے مہنگے کپڑے پاندے ہیں. ہاں جی, پچھلے دنوں ایک انڈین ٹیکسٹائلر ہے, اس نے 4 kg کی شرٹ سالڈ گولڈ کی, خالص گولڈ 4 kg کی اس نے بنوائی, 2 کروڑ اس کی قیمت ہے. وہ تو توڑ لی بھی نہیں دینا ہونا کسی کہ ماما میں چلا ہی نہ لگے. ویسے کیا چھچورا پن ہے, ہائے ہائے, سونے کے جوتے پہننا, سونے کی شرٹ, 2 کروڑ روپے کی شرٹ, اس سے کیا ہوگا سر کیا جیسے مطلب کیسا کوئی کمپلیکس آدمی ہوگا کہ وہ 2 کروڑ کی شرٹ پہن کے کیا فیل کرتا ہوگا کہ میں کیسا عرفہ انسان ہوں. جیسے محاورہ ہے جی, بندہ سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوا, ہاں جی, وہ کتوں لے ہے جی. سر ویسے یہ مطلب کی یہ سونے کے چمچ گولڈن سپون کا مطلب ہے کہ پیدائشی طور پہ امیر کبیر. خان دے سامنے ایک باری چڑیل آ گئی سی. اچھا جی, انہیں کستان دے انہوں استری بیچتی, وہ بیچاری ہر مہینے ان کس دینا.
खबर है कि भारत में वाईफाई, टैबलेट और टीवी की सहूलत से आरास्ता रिक्शा चलाने वाला ड्राइवर मंजर आम पर आ गया। हाँ हाँ, इन्हों कहते ने तालीम दा अगे वधना। वाह जी वाह, रक्षा का तो जहाज हो गया पूरा। जहाज नहीं होता, जहाज होता है। सर वैसे सूझी की ये साइंसदान दे बच्चे नु। ये रिक्शा ड्राइवर जो है, हाँ जी, इसका नाम है अन्ना स्वामी। हेलो अन्ना स्वामी ते रक्षा कितना चलाਉਂਦਾ? अन्ना स्वामी। अन्ना अंधे को नहीं कहते, अन्ना नाम है, अन्ना। हाँ जी, जैसे अन्ना हजारे। तो ये बड़ा ही लाजवाब आदमी है, कहता है मैं खुद तो पढ़ा लिखा नहीं हूं, लेकिन इल्म फजल के लिए जो कुछ हो सकता है मुझसे मैं वो करता हूं। इसके मास्टर जी रिक्शे में 40 मुख्तलिफ जुबानों के मैगजीन्स एट अ टाइम पड़े होते हैं। ये भेजता जी। लेकिन ये बड़ी अचंभे की बात है कि उसने वाईफाई फैसिलिटी भी रखी हुई है, सीडी प्लेयर उसके पास है। सर इन्नियां चीजां तुसी गिनातियां ने, ये ड्राइवर इन्ना लाइक फाइक किवें हो गया? है ना, ड्राइवर शायद एक ऐसा पेशा है कि जिसमें अगर आप कम पढ़े लिखे भी है ना, आप इतना सीखते हैं एवरी डे, यानी एवरी डे आपको कम से कम 15 से 20 नए लोगों के साथ इंटरेक्शन का मौका मिलता है। पाकिस्तान में रावलपिंडी का एक ड्राइवर था आसिफ शाह, उसने किताब लिखी फॉर हायर, यानी उसने अपने मुशाहिदात, तजुर्बात एक कैबी के हवाले से, एक टैक्सी ड्राइवर के हवाले से, बड़े दिलचस्प है वो भी। आपका एक बड़ा मशहूर टीवी एक्टर, मैं समझता हूं वो इतना अच्छा अदाकार होता ही ना अगर टैक्सी ड्राइवर ना होता। और आज से गालबन ये कोई 40 साल पहले की बात है, उस एयरपोर्ट से वो एक सवारी को लेकर आ रहा था, पिंडी चकलाला एयरपोर्ट से, और गप्पे लगानी शुरू कर दी। वो प्रोड्यूसर था, लाहौर से गया, उसने पीटीवी इस्लामाबाद उतरना था। रस्ते में बातें होती गई, कहते मैं उन दिनों गर्मियां थी तो बर्फ में लगे अंगूर, बड़े वाले अंगूर होते हैं ना, मैंने वो रखे हुए थे, मैं वो खाता था साथ साथ। बड़ा लॉर्ड्स वाला स्टाइल उसका आज भी वही है, बहुत महान टीवी एक्टर, मैं भी बताता हूं कौन। तो साथ साथ वो उस प्रोड्यूसर साहब को भी खिलाता रहा। प्रोड्यूसर साहब बहुत खुश हुए इसके मैनरिज्म को देख के, उसकी आवाज का टिम्बर ग्राम देखकर। उसे कहने लगे बात सुनो, तुम ये कैब का काम करते हो, अगर मैं तुम्हें टीवी पे काम दूं तो जी जरूर दे। तो उनके कहने पर पहली दफा टीवी ने ट्राई किया और फिर वो शख्स लेजेंड बन गया, उसका नाम है निसार कादरी। ओह माय गॉड। और उस प्रोड्यूसर का नाम है यावर हयात। अरे रे वाह वाह वाह। एंड द रेस्ट इज हिस्ट्री। ओह माय, वे तू किवें एक्टर बने हैं? कौन सलीम? आहो ते होर तेन बताओ, पूछे। आप बताओ। मैंने ये माशाल्लाह सर ये ब्रिटिश बॉर्न था। क्या था? ब्रिटिश बॉर्न। सीरियसली बता रहे हो? जी सर। तो इसकी अम्मी वहां पे क्या करती थी? हाउस ऑफ लॉर्ड्स चाह था खोखा सी जी उन्होंने। नहीं तो ये पढ़ा लिखा नहीं? जी सर, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी उन्होंने दाखिल कराया सी। हाँ। उन्होंने फिर अस्पताल दाखिल कराता। शहजादा चार्ल्स जेड़ा ना सर, चार्ल्स, शहजादा चार्ल्स जेड़ा ना, वो इन्हां दी मासी दा पुत्र है सर। यार सर सदर ओबामा, हाँ। वो इहदा बहनोई है। और मेरा तो सारा बायोडेटा दस दिता, ये अपना भी दस। बिल गेट्स दे सालिया गल रक्षे वाले दी हो रही है, वो भी नहीं पढ़िया बेचारा। लेकिन अब देखो उसने कितनी कीमती गाड़ी खरीदी। जी हाँ भाई, तुम कौन हो? मैं जी वही ड्राइवर हूँ जी, अन्ना स्वामी। अन्ना स्वामी नहीं, संडा स्वामी। अच्छा जी, आप वहाँ रिक्शा चलाते हैं? नहीं, बम चलाता हूँ वहाँ। यार ये तो भांड है। बड़े अरसे से मेरा शौक था, मैं तो खुद तो मैं पढ़ा लिखा नहीं। अच्छा, वाह। लेकिन मेरे जी चाहे था कि मेरे इलाके के जातक जो वो पढ़ जाए। अच्छा कितने बच्चे हैं तुम्हारे? 3 बाबू। 3 बच्चे हैं। अतः तो शादी कर रखी तूने? तो बच्चे मेरे सोफे में से हुए तो रक्षा तेरा अपना भाई, और मैंने धोने के लिए रखा। यार बात सुनो, तुम हर बात को उलट जवाब क्यों देते हो? तो ये बात ही गलत करने भी रक्षा तेरा। नहीं नहीं, तो ये भी तो हो सकता है ना किराए पे चलाते हो। चलो मैंने रक्षा किराए पे भी रख रखा, तो उसमें जो 1 लाख चीजें रख रखी वो भी मैंने किराए पे लेके रख रखी। मामा इन्नियां चीजां तो बेच रखियां, सवारी कितने पहनदी है? बाकी यार सवारियों सारी चीजें चौक के बहती है। वो मैंने आम रिक्शों से थोड़ा सा बड़ा बना रखा। मैं कहता हूँ थोड़ा सा बड़ा भी है, जिसमें 40 जुबानों के मैगजीन्स पढ़े हो, हाय, और 40 बंदों जितना तुम खुद। जी सर, और इन्हें एक तुम भी मंजिल उसी रिक्शे में बैठते हो या पीछे पीछे भागते हो? और भाई मैं आगे बैठूं, सवारी पीछे बैठे हैं। ये सारे से रक्षा उत्थे ही होंदा, सवारी चुक के टुर पैंदा है। जिथे मुड़ना होंदा ना, सवारी ने कहता मन चपेट मार।
अच्छा तो चार्जर के साथ क्या करते हो? सवारी का कान खुरकूं उससे। यार सीधा जवाब क्यों देते? अच्छा वाईफाई लगा? नहीं, उसमें नलका लगा। मेरे बाबू उसमें हर चीज हो है। उसमें बड़ा डेक लगा? फुफी नहीं जानी तेने? तो रिक्शे में ठंडा पानी भी रखा है? क्यों पीछे कुश्ती हो रक्शे में? मैंने सुना तेरे रक्शे का कभी चलान ही नहीं हुआ। हाँ, महाराष्ट्र वाले मेरे साले हैं ना सारे। उसमें कोई सवारी भी बैठती है या नहीं? नहीं, मैं उसे गर्म हमाम के तौर पे चलाऊं। भाई सवारी के लिए बना रखा बबुआ, क्या होगा? तो क्या सवारी लेते हैं नहाने की? जो तो फिर हज़रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। खबर है कि गुजरांवाला में पतंग उड़ाते 2 पुलिस वाले गिरफ्तार। वो वेले थाने 'ਚ बैठे रहते ने, काम कुम ते करते कोई नहीं। मगर एक जुर्म है वे जो तो हर बंदे ने पता है कि पतंगबाजी जुर्म है। बैन है, बैन उसके ऊपर, और पुलिस का काम है इस बैन पर अमल दरामद करवाना। और तुम्हें पता है कि हुकूमत पंजाब ने तो ये भी कह रखा है कि जिस मोहल्ले में पतंग उड़ी, हुकूमत ने उस शख्स को, उस घर वाले को कुछ नहीं कहना, SHO के पास जाना सीधा कि भाई साहब ये क्या हो रहा है। हुण जिहड़े है उड़ाण दे ने पुलिस वाले। हाँ है गल ये सर के सड़े इल्जाम में गुड्डी उड़ा नहीं सी रही सी, जिहड़ी सच्ची गल है जी। गुड्डी आई है पिछों किधरों कट्टी, मैं ते दोवें उत्ते बैठे था, वो गुड्डी फड़ी है तो थल्ले साहब ने वेख लिया कि जी गुड्डी उड़ा रहे ने, लुट रहे सी। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ? ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਕਲਫ ਲਾ ਰਹੇ ਸੀ? ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ? ਥੱਲੇ ਬਹੁਤ ਥਾਣੇ 'ਚ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ, ਆਹੋ ਉਹ ਤਾਰਾਂ 'ਚ ਫਸਿਆ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਲਾਣ ਗਏ ਸੀ। वैसे पतंग लूटने का जो मजा है, इस पर शायर ने क्या खूबसूरत शेर कहा है। क्या शेर का? जो मजा कबूतर के झपटने पर है, ओए होए होए होए, तौबा तौबा तौबा, भरोसा गालिबन खुद पर ज्यादा कर लिया। जो कबूतर पर झपटने में मजा है ए पिसर, वो मजा शायद कबूतर के लहू में भी नहीं। अच्छा सर, पतंगबाजी शुरू कित्थों हुई सी? पाकिस्तान तो ही? ਕਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਜੀ ਇਹ? चाइना, और बहुत पुरानी बात है, बहुत पुरानी। सर पूरी दुनिया में पतंगबाजी इसका मतलब शौकिया ही है फिर? शौकिया भी है और इसके अस्करी इस्तेमाल भी है। जी पतंग के फौजी इस्तेमाल किया करते थे, इत्तलात भेजने के लिए, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन थी। कुछ पैगाम बांध कर आप हवा के दोष पे छोड़ दें, और दूसरा लश्कर जो है ये कले से उड़ाई जाती थी, कले की छत पे, और एक खास जगह पे जाके या तो उसको गिरा दिया जाता था नीचे, या फिर उसको तोड़ दिया जाता था, और इस यकीन के साथ कि वहां पहुंच जाएगी, उसके साथ मैसेजिंग होती थी। ये एक तरह के उस वक्त SMS का तरीका होता था। फिर उस शाक बहुत इस्तेमाल करते हैं आशिक लोग उसके साथ बांध के ना मैसेज, तो महबूब की छत पे वो पतंग को उतारते हैं और अगो भावे का प्यो फाड़ लवे। सर और क्या तरीका हो सकता है महबूब को मुत्तला करने का? शीशा नहीं होता आईना, उसका अक्स मारा करते हैं। तो बकायदा एक कारीगर। साहब भाई, आपको अंदाजा है आपके अंदर टैलेंट का एक समंदर छुपा हुआ है। सर ये मास्टर जी ने भी अपनी महबूबा को साथ वाले पिंड में पैगाम भेजना था। अच्छा, पतंग के जरिए गुड्डी उड़ाई है, वो ना कागज बने ही है, हवा तेज हो गई, मास्टर साहब काबुल तो लबे। कहां से? काबुल तो फजूल आदमी। काबुल किधर है मास्टर का गांव? सर हवा जो इस पासे दी सी, इस पासे तो हुंदी ते जैसलमेर तो लबन। कोई बड़ी अजीबो गरीब किस्म की खेल बताएं जिससे आपको नजरियाती इख्तलाफ हो। ये पतंगबाजी, मुझे इससे जो हमारे यहाँ राइज है इससे सख्त इख्तलाफ है, नजरियाती इख्तलाफ है। ये जो एक दूसरे से सबकत लेने के चक्कर में हमने ये जो जलालत शुरू कर दी है ना, तंदी का इस्तेमाल, केमिकल का इस्तेमाल, जिससे कत्लेआम, एक इंतहाई खूबसूरत, मैं तो कहता हूँ इंतहाई रोमांटिक गेम है ये। मगर सर साड़ी आवाम जड़ी ना बहुत ही जज्बाती है, मतलब फायरिंग शुरू कर देनी। अब फायरिंग का क्या तुक है? फायरिंग कबायली इलाकों में होती है, हमारे गांव में भी, गांव एक कबायली सोसाइटी है, खुला माहौल होता है, उसमें आप फायरिंग कर लें, अव्वल तो वहां भी करना एक फजूल काम, लेकिन बाज जगह जहां कल्चर का हिस्सा बन चुका है। आप अब नहीं देखते गांव में जब बरी खरीदने जाते हैं तो साथ एम्यूनिशन भी, उसके लिए भी एक 50-60 हजार रुपए की आप राउंड्स खरीदते हैं। ये रिवायत है पुरानी कि जब बारात आती थी तो गोले चलाए जाते थे, शोर मचाया जाता था ताकि लोगों को पता चले कि बारात आई है, हम एक लड़की ब्याहने आए हैं, हमें पहचान लो, देख लो, एक तरह का ऐलान होता था। अब उसको जरा आसान कर दिया है,
اور اس میں ذرا ڈراما ایڈ کر کے آپ کلاشنکوف ہاتھ میں پکڑ کے, اور وہ اتنی فضول حرکت ہے, اتنی گھٹیا حرکت ہے. شادی تو ہوئی سی ماسٹر صاحب دی. اوئے ہوئے جدو یہ گھوڑے تے بیٹھا سی, گھوڑے تے کول کسی نے بمب چلا دیا, گھوڑا تے کھلوتا رہا, ماسٹر دوڑ گیا. ناظرین حضرات, آج کے شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. ناصر اتنی زور دی پٹاکا چلایا, کوئی کہنے لاڑا, کہنا نہیں میں کڑی دا پیو ہاں جی.